अस्सलाम वालेकुम। 10 अप्रैल 2022 को इमरान खान की हुकूमत गिराई गई और इमरान खान को जिस तरीके से घर भेजा वो भी तारीख के अंदर याद रखा जाएगा। जिस तरीके से सिंध हाउस के अंदर मंडी लगाई गई और अरकान को ख़रीदा गया, ये सब कुछ भी आपके सामने है। पाकिस्तान के अंदर ये चीज़ कोई पहली दफ़ा नहीं हुई थी, बल्कि इससे पहले भी कई दफ़ा पाकिस्तान के अंदर ये सौदेबाजी की जा चुकी है। छांगा मांगा की मंडी के हवाले से पाकिस्तान के अंदर काफ़ी बहस रही और ये भी तारीख़ के अंदर लिखा जा चुका है कि किस तरीके से छांगा मांगा की मंडी के अंदर नवाज शरीफ ने अरकान को ख़रीदा और फ़रोख्त किया। तो बहरहाल 10 अप्रैल 2022 को जिस तरह इमरान खान की हुकूमत को गिराया गया, उसके बाद जिस तरह का रद्द अमल पाकिस्तान की अवाम ने दिया, वो सब कुछ भी आपके सामने है। क्योंकि इमरान खान की हुकूमत से पहले भी बहुत से वज़राए आज़म को घर भेजा गया, मगर इस किस्म का रद्द अमल अवाम की जानिब से कभी भी नहीं दिया गया। 2017 के अंदर नवाज शरीफ को पनामा केस के अंदर सज़ा दी गई और घर भेजा गया, लेकिन अवाम ने किसी भी किस्म का रद्द अमल नहीं दिया। इमरान खान को जब हुकूमत से निकाला गया, इमरान खान ने बाकी वज़राए आज़म और बाकी लीडरान की तरह इस साजिश को मानने से इनकार कर दिया और बिलाखिर वही किया जिसके लिए वो माने जाते हैं, और उन्होंने इसका रद्द अमल इस सूरत में दिया कि पूरे पाकिस्तान के अंदर अवाम को इस साजिश के बारे में आगाह करने के लिए निकल पड़े। और जिस तरह इमरान खान ने पूरे पाकिस्तान के अंदर जलसे किए, ये भी तारीख़ याद रखेगी, क्योंकि तारीख़ के अंदर ऐसे बड़े जलसे पहले कभी भी नहीं देखे गए। तो बहरहाल इमरान खान की हुकूमत ख़त्म होने के बाद अवाम के इस रद्द अमल ने एक चीज़ तो वाज़ेह कर दी कि आने वाले इंतखाबात के अंदर अवाम इमरान खान को ही वोट देंगे। इमरान खान की और तहरीक इंसाफ की 3 साल कारकर्दगी जिस तरह की भी हो, मगर जिस तरह उनको हुकूमत से निकाला गया और जिस तरह मंडी लगाई गई और लोगों को ख़रीदा गया, ये सब कुछ अवाम ने अपनी आंखों से देखा और उसके बाद अवाम ने फ़ैसला किया कि आने वाले इंतखाबात के अंदर वोट सिर्फ़ और सिर्फ इमरान खान को देंगे। इमरान खान की हुकूमत गिरने के बाद जिस तरह ज़िमनी इंतखाबात हुए और उन ज़िमनी इंतखाबात के अंदर तहरीक इंसाफ ने तकरीबन 90% सीटें आराम से हासिल कर लीं। तहरीक इंसाफ ने मुस्लिम लीग नून की सीटें तो जीती ही जीती, मगर 2018 के अंदर जो सीटें आज़ाद उम्मीदवारों के पास थी वो तहरीक इंसाफ ने बआसानी बड़ी लीड से जीत ली। उसके बाद जितने भी ज़िमनी इंतखाबात हुए, चाहे आज़ाद कश्मीर के इंतखाबात हों या गिलगित बल्तिस्तान के इंतखाबात हों, तहरीक इंसाफ ने वाज़ी अक्सरियत से वो इंतखाबात जीते। याद रहे उन इंतखाबात ने मुस्लिम लीग नून की जानिब से मरीम नवाज़ और पीपल्स पार्टी की जानिब से बिलावल भुट्टो इलेक्शन मुहिम करते रहे, मगर तहरीक इंसाफ की जानिब से उनके लोकल रहनुमाओं की जानिब से ही वहाँ कैंपेन की गई और इलेक्शन भारी अक्सरियत से जीता गया। उसके बाद जिस तरीके से कश्मीर और गिलगित बल्तिस्तान के अंदर तहरीक इंसाफ की हुकूमतों को गिराया गया और वही सौदेबाजी जो यहाँ पाकिस्तान के अंदर की गई थी, इस्लामाबाद के अंदर की गई थी, वही सौदेबाजी आज़ाद कश्मीर और गिलगित बल्तिस्तान के अंदर भी सामने आई, जिसके बाद तहरीक इंसाफ की वाज़ेह अक्सरियत से बनी हुई हुकूमतों को गिरा दिया गया। 10 अप्रैल 2022 के बाद एक सियासी टोले ने हुकूमत संभाली और इक़्तिदार के ऊपर कब्ज़ा किया। उसके बाद 16 माह तक इनकी हुकूमत जारी रही और इन 16 माह के दौरान जिस किस्म की कारकर्दगी इस सियासी टोले ने दिखाई, वो सब कुछ आपके सामने है। पाकिस्तान की मईशत को तबाह कर दिया, पाकिस्तान का गरीब मज़ीद गरीब होता गया और महंगाई की चक्की में पिसता रहा और आज भी उनकी कारकर्दगी की वजह से पिस रहा है। पाकिस्तान के अंदर कारोबार ख़त्म हो चुका, बैरून मुल्क मुकीम पाकिस्तानियों ने पैसे भेजना बंद कर दिए, पाकिस्तान के अंदर एक्सपोर्ट इंपोर्ट तकरीबन बंद हो चुकी, पाकिस्तान के अंदर कारोबार बंद हो गया, कोई भी मुल्क पाकिस्तान को कर्ज देने के लिए तैयार ही नहीं था। ये इस 16 माह की कारकर्दगी का नतीजा है कि आज पाकिस्तान दुनिया के अंदर तनहा खड़ा है और पाकिस्तान के साथ कोई भी मुल्क चलने को तैयार नहीं। आज पाकिस्तान के अंदर महंगाई के ये आलम है कि तारीख की बुलंद तरीन सतह पर महंगाई पहुँच चुकी, बिजली की कीमत तारीख की बुलंद तरीन सतह पर पहुँच चुकी, पाकिस्तान के अंदर महंगाई, बेरोज़गारी और तमाम मसाइल इस वक्त बढ़ चुके हैं कि जिनको संभालना नामुमकिन नज़र आ रहा है। इसका सिर्फ़ और सिर्फ एक ये हल था कि जैसे ही इमरान खान की हुकूमत को गिराया गया, साथ ही इंतखाबात करवा दिए जाते और अवाम जिसको वोट देती वो हुकूमत संभाल लेती। लेकिन इनका फ़ैसला कुछ और था। इन्होंने 16 माह के अंदर अपने 1100 अरब के केसेस को ख़त्म किया, नैब के कवानीन के अंदर तरमीम की, जिसका फ़ायदा ये हुआ कि इनके तमाम छोटे बड़े रेफरेंसेस और तमाम छोटे बड़े केसेस
کیسز ختم ہو گئے۔ بہرحال اس ویڈیو کے اندر آپ کے لیے اہم خبر یہ تھی کہ مسلم لیگ نون جو کہ اب الیکشن کمپین کے لیے پاکستان کے اندر نکل چکی ہے اور گلی محلوں کے اندر ان کو مسائل درپیش ہیں، کیونکہ جس طرح انہوں نے حکومت کی اور جس طریقے سے تحریک انصاف کی حکومت گرائی، عوام اب اس کا رد عمل دینا شروع ہو چکے ہیں۔ پاکستان کی عوام کو یاد ہے تو صرف اور صرف وہ 16 ماہ کی کارکردگی جو اس سیاسی ٹولے نے دکھائی۔ مسلم لیگ نون کے رہنما عوام کے اندر ووٹ مانگنے گئے، جن کا نام ہے محمد افضل بھروانہ، جو کہ نون لیگ کی جانب سے عوام سے ووٹ لینے گئے، اور وہاں پر جس طریقے کا سلوک عوام کی جانب سے کیا گیا وہ ویڈیو یقیناً آپ نے ضرور دیکھی ہوگی۔ میں اس کی کچھ تصاویر آپ کے ساتھ شیئر کرتا ہوں جس کے اندر دیکھا جا سکتا ہے کہ عوام کی جانب سے سر عام تشدد کیا گیا اور ان کو ڈنڈوں سے اور پائپ سے مارا گیا۔ مسلم لیگ نون کے لیے یہ کوئی حیرانی کی بات نہیں، کیونکہ یہ ان کو معلوم ہونا چاہیے کہ جس طرح کا سلوک انہوں نے پاکستان کی عوام کے ساتھ کیا، اب اس کا حساب دینے کی باری ہے۔ وہ الگ بات ہے کہ وہ اس 16 ماہ کی کارکردگی کو قبول کرنے سے اور اس تباہی کی ذمہ داری کو قبول کرنے سے قاصر ہیں، جبکہ تمام فیصلے لندن سے کیے گئے، نواز شریف کی مرضی سے کیے گئے، شہباز شریف کی مرضی سے کیے گئے، مگر اب وہ اس چیز کو قبول کرنے سے بھی قاصر ہیں۔ بہرحال عوام یہ سمجھ چکی ہے کہ یہ سارا قصور اس سیاسی ٹولے کا تھا، تو پہلا نتیجہ یہ نکلا کہ مسلم لیگ نون کے کارکنان اور مسلم لیگ نون کے رہنما جب ووٹ مانگنے جاتے ہیں تو عوام کی جانب سے جس قسم کا رسپانس دیا جاتا ہے وہ پہلا نتیجہ آ چکا ہے۔ عوام کی جانب سے تشدد کیا گیا، ڈنڈے مارے گئے اور ان کو وہاں سے بھگا دیا گیا۔ اب مسلم لیگ نون کے لیے سوچنے کی بات یہ ہے کہ یہ وہی مسلم لیگ نون ہے جو تحریک انصاف کو اور عمران خان کو کہا کرتی تھی، بلکہ مریم نواز کہا کرتی تھی کہ اگر عمران خان اور تحریک انصاف کے رہنماؤں نے عوام میں جانا ہے تو ہیلمٹ پہن کر جائیں، کیونکہ عوام ان کو جوتے ماریں گے۔ تو آج مسلم لیگ نون کے ساتھ وہ سلوک ہو رہا ہے اور آج ان کو ہیلمٹ پہننے کی ضرورت ہے، کیونکہ عوام میں ان کے لیے جانا اس وقت ناممکن ہو چکا ہے، کیونکہ جس طرح کا سلوک پاکستان کی عوام کے ساتھ کیا گیا اور جس طرح کا سلوک عمران خان اور تحریک انصاف کے ساتھ کیا جا رہا ہے، اب عوام یہ سب کچھ سمجھ چکے ہیں۔ اب پاکستان کی عوام نے فیصلہ کیا ہے کہ اس کا حساب لیا جائے گا، چاہے وہ تحریک انصاف کا رہنما ہو یا مسلم لیگ نون کا یا پیپلز پارٹی کا، عوام اب جواب مانگیں گے۔ تو بہرحال مسلم لیگ نون کے حالات اس وقت انتہائی خراب ہیں، پیپلز پارٹی کے حالات انتہائی خراب ہیں، کیونکہ روز آنے والے نئے سرویز یہی بتا رہے ہیں کہ تحریک انصاف پچھلے دن سے زیادہ مقبول ہوتی ہوئی نظر آ رہی ہے۔ حال ہی میں ہونے والے سروے کے اندر یہی واضح پیغام دیا گیا عوام کی جانب سے کہ تحریک انصاف کو ہی ووٹ دیں گے اور عمران خان کو ہی پاکستان کا وزیر اعظم بنائیں گے۔ یاد رہے یہ سروے جیو جنگ کی جانب سے کیا گیا ہے، یہ وہ ادارہ ہے جس کی حمایت مسلم لیگ نون کے ساتھ ہی رہی ہے۔ اس سروے کے اندر تحریک انصاف کی مقبولیت کو کتنا کم کرنے کی کوشش کی ہوگی، آپ اس چیز کا اندازہ پہلے سے ہی لگا سکتے ہیں۔ تو بہرحال اس سارے پریشر کے بعد، اس تحریک انصاف کی مقبولیت کو کم کرنے کے بعد بھی تحریک انصاف چاروں صوبوں کے اندر بھاری اکثریت سے لیڈ کرتی ہوئی نظر آ رہی ہے۔ پنجاب، خیبر پختونخوا، بلوچستان، ہر صوبے کے اندر اس وقت تحریک انصاف سب سے مقبول ترین جماعت ہے۔ روز ہونے والے سرویز کے اندر یہی نتیجہ سامنے آ رہا ہے کہ تحریک انصاف ان حلقوں کے اندر بھی کافی قابل قبول ہو چکی ہے، اور ان حلقوں کے اندر جدھر تحریک انصاف دوسرے یا تیسرے نمبر پر آتی تھی، آج وہاں پر تحریک انصاف پہلے نمبر پر دکھائی دے رہی ہے۔ گوجرانوالا ہو، لاہور، سیالکوٹ، سرگودا، ان تمام حلقوں کے سروس دیکھنے کے بعد نتیجہ یہی اخذ کیا گیا کہ تحریک انصاف اس وقت پنجاب ہو، خیبر پختونخوا ہو یا کوئی بھی صوبہ ہو، اس کے اندر سب سے مقبول ترین جماعت بن کر سامنے آ رہی ہے۔ اب اسی مقبولیت کی وجہ سے تحریک انصاف کے چیئرمین اور تحریک انصاف کے اوپر کریک ڈاؤن سخت کر دیا گیا ہے۔ حال ہی میں علی اوان جو کہ تحریک انصاف کے پرانے رہنما تھے اور 2018 میں MNA بھی منتخب ہوئے تھے، ان کو گرفتار کیا گیا اور کل ہی وہ استحکام پارٹی میں شامل ہو گئے۔ یاد رہے اس سے پہلے انہوں نے ایک بیان حلفی ریکارڈ کروا دیا تھا جس کے اندر انہوں نے واضح طور پر کہا تھا کہ اگر میری گرفتاری ہو جائے اور اس کے بعد میرا بیان تبدیل ہو جائے تو اس کو جبری بیان سمجھا جائے۔ تو اسی لیے تحریک انصاف کے اوپر کریک ڈاؤن کا سلسلہ جاری ہے، عمران خان کے کیسز کو تیزی سے
سے آگے لے جایا جا رہا ہے تاکہ عمران خان کو الیکشن سے پہلے سزا دی جا سکے اور اس سیاسی ٹولے کو ایک سموتھ گراؤنڈ دیا جا سکے جہاں پر یہ حکومت آپس میں مل کر بنا سکیں اور پاکستان کے اوپر ایک نیا عذاب نازل کریں۔ تو یاد رہے کسی بھی پارٹی کو ختم کرنا اتنا آسان کام نہیں، کیونکہ جس پارٹی کا ووٹ پاکستان کے اندر سب سے زیادہ ہے اس کو تو خاص طور پر ختم کرنا کوئی آسان کام نہیں ہے۔ تحریک انصاف کے رہنماؤں کو تو گرفتار کیا جا رہا ہے، مگر کارکنان اپنے طور پر ہی جلسے جلوس کرتے ہوئے نظر آ رہے ہیں، اور جس طرح کے جلسے جلوس وہ لوگ کر رہے ہیں، تاریخ میں ایسے جلسے جلوس جو کہ کارکنان کی جانب سے خود کیے گئے پہلے نہیں دیکھے گئے۔ تو بہرحال اس کا حل صرف اور صرف یہ ہے کہ اگر پاکستان کو استحکام دینا ہے، پاکستان کے اندر ترقی لانی ہے، تو صاف اور شفاف انتخابات کروائے جائیں جس کے اندر تمام جماعتوں کو الیکشن لڑنے کی اجازت دی جائے، بغیر کسی دباؤ کے، بغیر کسی پریشر کے ان کو الیکشن لڑنے دیا جائے، اور جس کو عوام ووٹ دیں اس کو حکومت بنانے کی اور اپنی مرضی سے حکومت کرنے کی اجازت دی جائے۔ بظاہر اس وقت یہی نظر آ رہا ہے کہ پاکستان کے اندر جب بھی انتخابات ہوں، عمران خان جیل میں ہوں یا جیل سے باہر، اکثریت تحریک انصاف ہی حاصل کرے گی۔ والسلام۔